لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 معبود ہے مقصود ہے مطلوب ہے اللہ معبود ہے مقصود ہے مطلوب ہے اللہ شرط سب قریب ہے موجود ہے اللہ گزرت والا ہے وہی قادم ہے اللہ گزرت والا ہے وہی قادم ہے اللہ رحیم ہے رحمان ہے عظیم ہے اللہ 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 محدود ہے اولا زوال ہے اولا محدود ہے اولا زوال ہے یہ الفت یہ بدعت اللہ کے لیے وہ قادر مطلق ہے